अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद कुल हुवल्लाहु अहद। हज़रात गिरामी, तौहीद यानी मतलब यह है कि अल्लाह एक, और यही हमारे ईमान का हिस्सा है। जैसे कि हम पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल। अब तौहीद का माना यह है कि अल्लाह को वाहिद हकीकी मानना, अल्लाह को वाहिद हकीकी मानना, यानी मतलब अल्लाह को वाहिद हकीकी मानने का मतलब यह होता है, यानी ये दिल में यकीन जमा लेना कि अल्लाह अपनी जात, अस्मा, सिफात, अफआल में यकता है, बेमिसल है, उससे पाक है कि उसका कोई जुज हो, वो किसी का जुज हो, या उसका कोई हमसर या मुकाबिल हो। ये तौहीद का मतलब है। लेकिन लोग जो है वो तौहीद के नाम पर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तौहीद की चार किस्में, तौहीद की कितनी किस्में? चार किस्में। एक सबसे पहले होता है तौहीद फिज़्ज़ात, तौहीद बिज़्ज़ात। तौहीद बिज़्ज़ात का माना यह होता है कि अल्लाह तबारक व तआला के बारे में यह अकीदा रखा जाए, तौहीद बिज़्ज़ात, अल्लाह के बारे में यह अकीदा रखा जाए क्या कि सिर्फ अल्लाह की जात वाजिबुल वजूद है। यह अकीदा रखा जाए कि अल्लाह की जात वाजिबुल वजूद है। उसका मतलब यह है कि उसका मौजूद होना जरूरी और ना होना मुहाल, ना होना मुहाल। सिर्फ वही जात ऐसी है जो खुद से मौजूद है, उसे किसी ने मौजूद नहीं बनाया, वो हमेशा से मौजूद है, उसके वजूद की इब्तिदा नहीं, हमेशा मौजूद रहेगा, उसके वजूद की इंतहा नहीं, उसके सिवा कोई जात नहीं जिसका मौजूद होना जरूरी और मौजूद ना होना मुहाल। जो खुद से मौजूद हो और जिसका वजूद हमेशा से हो और जो हमेशा बाकी रहने वाला हो, उसको तौहीद बिज़्ज़ात कहते हैं। और इसी की तफसीर जो है सूरह इखलास की आयत नंबर 1 में अल्लाह फरमाता है कुल हुवल्लाहु अहद, और सूरह बकरा की आयत नंबर 225 में अल्लाह फरमाता है कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। मतलब यह है कि अल्लाह ही है, कोई माबूद नहीं मगर वही जात जो हमेशा से जिंदा मौजूद है, उसे ऊंघ आती है न उसे नींद आती। यह हुआ तौहीद बिज़्ज़ात। अब तौहीद बिज़्ज़ात का मतलब आपने समझ लिया कि वो क्या है। और एक जो है वो तौहीद फिल उलूहियत है, तौहीद फिल उलूहियत। तौहीद फिल उलूहियत का मतलब यह होता है कि सिर्फ अल्लाह ताला को इबादत का मुस्तहिक माना जाए। तौहीद फिल उलूहियत यानी अल्लाह को इबादत का मुस्तहिक माना जाए, उसके सिवा किसी को माबूद न माना जाए, उसके सिवा किसी को माबूद न माना जाए। जैसा कि तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस पाक से इस बात का ज़ुहूर होता है। हदीस नंबर 1159 में अल्लाह तबारक व तआला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मैं अल्लाह के सिवा किसी को सजदे करने का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि अपने शौहर को सजदा करे। पता क्या चला कि औरत का यानी इबादत का जो मुस्तहिक है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। अल्लाह के सिवा किसी की जात जो है वो इबादत का मुस्तहिक नहीं है। अब बाज अहले हदीसों को क्या है, इसमें शिबा होता है कि तौहीद फिल उलूहियत के हवाले से इसमें क्या है, एक शिबा का शिकार हो जाते हैं। और वो लोग क्या है, अंबिया औलिया के पुकारने को और उनसे मदद मांगने को ये क्या है, शिर्क फिल इबादत समझते हैं। यानी तौहीद फिल उलूहियत में क्या है, इसको ढकेल देते हैं कि जब इबादत का मुस्तहिक है तो तुम या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या वली अल्लाह क्यों पुकारते हो? ये तो शिर्क फिल इबादत हुई, शिर्क फिल इबादत हुई। तो अब वो क्या है, हम उसको बताते हैं कि वो उसे दुआ तसव्वुर करते हैं और गैरुल्लाह से दुआ मांगना ये शिर्क है। तो उनसे ये गलत फहमी जो है ये दूर है कि हम दुआ अल्लाह के लिए है और इस्तिगासा जो है वो अल्लाह के अलावा के लिए भी। हम इस्तिगासा करते हैं कि अल्लाह ने जो उनको मदद की कुव्वत अता की है, उस मदद की कुव्वत की बुनियाद पर क्या है, हमारी इमदाद फरमाते हैं, जैसा कि हदीस में हमें सिखाया गया। हदीस में क्या सिखाया गया कि हदीस नंबर 3365 में जब हजरत हाजरा ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तड़प को देख करके
یہ پکارا تھا کہ کیا ہے کوئی ہے جو ہماری مدد کر سکے، اللہ کا بندہ، تو اللہ کا بندہ کوئی ہے جو مدد کر سکے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تھے۔ آپ پوری حدیث پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ کنز الامال معجم الکبیر کی حدیث پاک دیکھیں کہ جس میں فرمایا گیا یا عباد اللہ احبسوا علیہ یا عباد اللہ احبسوا علیہ۔ اس کے بعد فرمایا گیا یا عباد اللہ اغیثونی یا عباد اللہ اغیثونی۔ بہت ساری بات ذکر کی گئی ہے، تو لہٰذا پتہ یہ چلا کہ یہ توحید انبیاء اولیاء سے مدد مانگنا یہ شرک فی العبادت نہیں ہے۔ اب یہاں پر تیسری بات یہ ہے کہ توحید فی الاسماء والصفات، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کی طرح بندے میں کوئی بھی صفت ہونا ممکن نہیں۔ اللہ کی صفتوں کی طرح بندے کے اندر کوئی بھی صفت ہونا کیا ہے؟ ممکن نہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں یکتا و تنہا ہے، شریک سے پاک ہے، یہ عقیدہ رکھنا توحید فی الصفات ہے۔ ایمان کے لیے یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے 7 ایسی صفتیں ہیں جو ذاتی ہیں، جیسے کہ حیات، علم، قدرت، ارادہ، سمع، بصر، کلام۔ یہ کیا ہے؟ تو جیسے کہ قرآن توحید فی الذات و توحید فی الاسماء والصفات کی دلیل جو ہے، جیسا کہ قرآن پاک کی سورہ شورى کی آیت نمبر 11 میں اللہ فرماتا ہے کہ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کہ اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں، وہی سننے والا دیکھنے والا، سننے والا دیکھنے والا ہے۔ تو یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ دوسرا یہ ہے کہ توحید، چوتھا یہ ہے کہ توحید فی الافعال۔ توحید فی الافعال کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنے افعال میں یکتا و تنہا ہے۔ اللہ اپنے افعال میں یکتا و تنہا ہے، اس کے افعال میں اس کا کوئی شریک نہیں، اور اس کے افعال کی طرح کسی کے افعال نہیں۔ جیسے کہ زندہ کرنا، مارنا، شفا دینا، مدد کرنا، رزق دینا، صورت بنانا وغیرہ اللہ کے افعال میں ہے۔ کوئی بندہ اللہ کے افعال میں، کوئی بندہ اللہ کا مقابل شریک یا مثل نہیں۔ ان میں سے بعض افعال جو بندے کے لیے قرآن میں ذکر کیے گئے ہیں وہ حقیقت میں بندوں کے افعال نہیں بلکہ اللہ کے افعال ہیں، مجازن بندوں کی طرف اس کے لیے استعمال کیے گئے ہیں، مجازن استعمال کیے۔ جیسے کہ سورہ مائدہ میں آیت نمبر 32 میں اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَحْيَايَ فَكَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، یعنی جس شخص نے کسی کی زندگی بچائی گویا اس نے تمام لوگوں کو زندگی دی، تمام لوگوں کو زندگی دی۔ تو یہ بندوں کی طرف جو نسبت کی گئی ہے وہ حقیقتاً اللہ کے افعال ہے، لیکن بندوں کی طرف مجازن نسبت کی گئی، مجازن نسبت کی گئی۔ جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے قرآن مجید میں ذکر کیا گیا، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 49 میں ذکر کیا گیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ۔ یعنی فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بے شک میں تمہارے لیے مٹی سے پرندے کی صورت بناتا ہوں، پھر اس میں پھونکتا ہوں تو وہ اللہ کے اذن سے زندہ پرندہ ہو جاتا ہے، اور مادرزاد اندھے اور کوڑ کو شفا دیتا ہوں، اور مردوں کو زندہ کرتا ہوں اللہ کے حکم سے۔ اب یہاں پہ غور کریں آپ کہ ان آیت میں 4 افعال ذکر کیے گئے: خلق، نفخ، بے جان جسم میں روح ڈالنا، شفا دینا، احیاء موتا یعنی مردوں کو زندہ کرنا۔ یہ افعال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ذکر ہوئے، اور قرآن میں ہی یہ افعال اللہ کے لیے بھی ذکر ہوئے، لیکن حضرت عیسیٰ کے یہ افعال اللہ کے افعال کی طرح نہیں۔ حضرت عیسیٰ کے فعل خلق کا معنی اللہ کے پیدا کردہ مادہ یعنی مٹی سے صورت بنانا ہے۔ یہ فعل اسباب و اعضاء کے واسطے سے اور خلق و ارادے الہی سے موجود ہوا ہے، اور اللہ کا فعل خلق یہ ہے کہ وہ خود مادے کو پیدا بھی فرماتا ہے اور اس سے صورت بھی بناتا ہے، اس سے صورت بھی بناتا ہے۔ تو اللہ کے فعل کی طرح کوئی فعل نہیں۔ ہاں، جو اللہ تعالیٰ نے جب کسی انبیاء یا اولیاء کو جو وہ طاقت عطا فرمائی ہے تو وہ طاقت جو ہے وہ اللہ کی دی ہوئی ہے، اور دی ہوئی طاقت کے ذریعے اگر ہم انبیاء اولیاء سے مانتے ہیں تو کیا ہے، یہ اصل میں حقیقتاً اللہ ہی کی مدد ہوتی ہے، اللہ ہی سے مانگنا ہوتا ہے۔ یہ چیز اگر وہابی سمجھ جائے نا تو اس کے اندر پھر کیا ہے، سمجھداری آ جائے گی، لیکن یہ سمجھنا نہیں چاہتے۔ یہ کیا ہے، سمجھنا نہیں چاہتے، اور جب سمجھنا نہیں چاہتے تو یہی ناسمجھی کی بنیاد پر وہ کیا ہے، گمراہیت کی طرف جا رہے ہیں۔ تو لہٰذا میں نے آج جو آپ کے سامنے توحید کی جو 4 قسمیں اس لیے بیان فرمائی تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ اصل توحید کیا چیز ہے۔